نئی ملک تحصیل رپورٹر گریٹ نیوز کے رپورٹ کے مطابق خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے پیرس روڈ سے جہاں تحریک انصاف کے ورکر عثمان ڈار، عمر ڈار، چودھری اخلاق، احسن سلیم بریار کی زیر صدارت میں مین پیرس روڈ پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا رحیم یار خان میں ہونے والا لائیو خطاب سننے کے لیے بڑی اسکرین نصب کی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد نئی ملک سے، جس میں یو سی حاجی پورہ ممتاز بادشاہ کی ٹیم سمیت سیالکوٹ کے بیشتر علاقوں سے آئے لوگوں نے اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہوئے بھرپور شرکت کی۔ جلسے میں آئے لوگوں سے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا، جس میں عثمان ڈار کا کہنا تھا کہ پاکستانی عوام اپنے حق حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے، اب یہ قوم جھکنے والی نہیں۔ اس وقت امپورٹڈ حکومت نے عوام کے ساتھ جو کردار شروع کر رکھا ہے، اس ظلم کا وقت آخر قریب پہنچ چکا ہے۔